اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اکیلا شخص امام کے پیچھے کہاں کھڑا ہو تو یہ ہے کہ اگر امام اور مقتدی دو ہیں ایک امام ہے اور دوسرا مقتدی ہے تو وہ پیچھے نماز نہیں پڑھے گا بلکہ امام کے دائیں طرف کھڑا ہو کر نماز جو ہے وہ پڑھے گا اور یہ کوشش کیا کرے کہ امام سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کرے اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ پیچھے بھی کھڑے ہوتے ہیں نا پھر بھی امام سے پہلے رکوع بھی کر جاتے ہیں سجدہ بھی کر جاتے ہیں اور ہر جو ہے وہ واجب عمل میں وہ امام سے آگے ہوتے ہیں حالانکہ ایسا کرنے سے جان بوجھ کر کرنے سے نماز باطل ہو جاتی ہے لہذا آپ یا ساتھ رہیں یا پیچھے رہیں تو لہذا اگر ایک مقتدی ہے تو وہ دائیں طرف کھڑا ہو کر نماز پڑھے گا